بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں آپ سب کو ویلکم کہتی ہوں. سو فرینڈس, آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے بہت ہی بیوٹیفل لہنگا ڈریسز آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. اس میں آپ کو بیوٹیفل لانگ کرتی اور شارٹ کرتی دونوں میں ہی لہنگا ڈریسز آئیڈیاز ملیں گے, اور ویلوٹ کی کرتی میں بھی ہوں گے, اور بیوٹیفل آپ کو فل امبرائڈرڈ لہنگے کے آئیڈیاز بھی دیے جائیں گے. یہ آئیڈیاز آپ ایزیلی مہندی فنکشن کے لیے بھی اور برات یا ولیمہ کے فنکشن میں پہن سکتی ہیں, اور کوئی اور فیسٹیول ہو تو آپ تب بھی یہ ڈریسز آئیڈیاز پہن سکتی ہیں. فرینڈس, ویڈیو کو دیکھتے رہیے گا, اور میں آپ کو ہر ویڈیو میں ایک میسیج دیتی ہوں. اس میسیج کو مائنڈ مت کیا کریں, اور کوشش کیا کریں اگر آپ اس میسیج کو دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیں تو. اور وہ یہ میسیج ہے کہ آپ کبھی کسی کا دل مت دکھایا کریں, کوشش کیا کریں جان بوجھ کر آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا انسان ہرٹ نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس میسیج پر, اس ایڈوائس پر عمل کرنے کی توفیق دے, آمین. فرینڈس, یہ آئیڈیاز بہت ہی بیوٹیفل لہنگا اور کرتی کے ڈریسز آئیڈیاز ہیں. اس میں آپ کو بیوٹیفل کلر کمبینیشن ڈریسز آئیڈیاز دکھائی دے رہے ہوں گے, اور اس میں آپ کو سیکوینس ورک کے ساتھ بلاؤز بھی دکھائی دے رہا ہے, اور یہ سلیو لیس آئیڈیا ہے. انگیجمنٹ فنکشنز کے لیے بھی آپ انہیں ایزیلی پہن سکتی ہیں. ان ڈریسز آئیڈیاز کو اگر آپ خود سٹچ کرنا چاہتی ہیں تو یوٹیوب پر اور بہت سی ویڈیوز ہوتی ہیں, تو آپ وہ دیکھ کر ایزیلی کاپی کیجیے گا, تو آپ ایزیلی اپنے ڈریسز آئیڈیاز کو سٹچ کر سکتی ہیں. ادروائز آپ آن لائن بائی بھی کر سکتی ہیں جو آپ ویب سائٹ یوز کرتی ہیں اس کے تھرو, اینڈ مارکیٹ سے بھی ایزیلی آپ کو لہنگا کرتی ڈریسز آئیڈیاز اویلیبل ملتے ہیں, تو آپ انہیں بھی بائی کر سکتی ہیں. ان ڈریسز آئیڈیاز کو دکھا کر کسی بھی شاپ سے آپ ایزیلی بائی کر سکتی ہیں. سو تھینک یو سو مچ فرینڈس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے, اینڈ ویڈیو کو لاسٹ تک ایسے ہی دیکھتے رہیے گا, اسکپ مت کیا کریں سینٹر میں. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کیجیے گا. اگر آپ ایک لائک کرتے ہیں تو مجھے اور خوشی ہوتی ہے, اور میں یہی کوشش کرتی ہوں کہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے اور بیوٹیفل آئیڈیاز لے کر آؤں, تاکہ آپ میری ویڈیو کو اور زیادہ لائک کریں. تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولا کریں. اس کے علاوہ فیڈ بیک میں اچھے اچھے اور پیارے پیارے سجیشن بھی دیا کریں, اور کمنٹ بھی دیا کریں, اور دعا کے لیے آمین لکھ دیا کریں. فرینڈ, سبسکرائب بھی کیجیے گا اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو, اور بیل آئکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا. تھینک یو سو مچ فرینڈس. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, آپ کے مقصد میں کامیاب کرے, آپ کے کاروبار میں ترقی دے, اور آپ کے دل کی ہر جائز دلی خواہش پوری کرے, آمین. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں, میرے لیے بھی خصوصی دعا کیے کریں. تھینک یو سو مچ, کیپ سپورٹنگ می اینڈ ڈو سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو ونس اگین فرینڈس, اللہ حافظ.